والی وسلم کے بے پناہ بے پناہ بلند و بالا شان والے دربار پاک میں فجر کی نماز کا وقت تقریباً ہو چلا ہے. میں بھی جس طرح تمام حضرات نے اس کو محسوس بھی کیا اور خوشی کا بھی اظہار کیا کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ. برمنگھم میں جو محفل ہوئی بڑی خوبصورت ہوئی ماشاءاللہ. دل و جان سے اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں ڈوب کر, کیونکہ جس نے جو کچھ کیا اس پر اس کو اپنے رب کا شکر ادا کر, اللہ تعالیٰ نے اسے توفیق عطا فرمائی اور ہم سب اس قابل ہوئے کہ ہم نے اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں ڈوب کر اس خوبصورت محفل میں شرکت کی, اس محفل پاک کا حصہ بنے اور اس محفل پاک کی برکات کو سمیٹا. یقینی طور پہ جیسے بات ہوئی کہ جب تک ہم اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عرفہ والا تعلیمات کو سمجھ کر اپنا کر مل جل کر اس انداز سے کام کریں گے, یقینی طور پہ اس میں اللہ کی بے پناہ رحمتیں ہمارے شامل یار ہوں گی. جب بھی ٹیم ورک ہوتا ہے اس کے ریزلٹس اسی طرح ہوتے ہیں ماشاءاللہ. اور ظاہری طور پہ آپ کو یہ نظر آتا ہے, اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک جب بھی کسی بھی مقام پر اللہ تعالیٰ دلوں میں نرمی دیکھتا ہے, دوسروں کے لیے اچھے جذبات دیکھتا ہے, تو اللہ تعالیٰ اس بندے سے راضی ہوتا ہے ماشاءاللہ. اللہ کریم کا فضل اس کے شامل حال ہوتا ہے. اور یہ طریقت کے سلسلے یہ تو خالصتاً تقوی کی طرف بلاتے ہیں, پرہیزگاری کی طرف بلاتے ہیں, پاکیزگی طرف کی طرف بلاتے ہیں, اندرون کو صاف کرنے کی طرف بلاتے ہیں. تو اس پہ ہمیں اپنے رب کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ابھی جیسا مجھے پیچھے پتہ چلتا بھی رہا کہ بریڈ فورڈ میں الحمدللہ بڑا خوبصورت ماحول پیدا ہو گیا, سبحان اللہ. سب نے ایک دوسرے کو رسپیکٹ دینی شروع کر دی, ایک دوسرے کے لیے اچھے جذبات رکھنے شروع کر دیے. اس پہ اپنے رب کا شکر بھی ادا کریں الحمدللہ, اور اس کے آگے دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ استقامت بھی عطا فرمائے, کیونکہ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے اور بہت ہی خطرناک وار ہوتے ہیں اس کے, اور وہ ادھر ہاتھ دھو کے پیچھے لگ پڑتا ہے جس جگہ کوئی کام ہوتے ہوئے دیکھتا ہے. آپ اس چیز کو اچھی طرح سے سمجھ کے رکھیں, ذہن میں رکھیں کہ اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اور رضا حاصل کرنے کا جو بہترین ذریعہ ہے وہ یہی ہے کہ آپس میں محبت ہو, پیار ہو, ایک دوسرے کے یہ اچھے جذبات ہوں, اس سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتا ہے. رات کو بھی الحمدللہ جو بریڈ فورڈ میں محفل ہوئی وہ بھی ایک بڑی روحانی محفل تھی, کیفیات والی محفل تھی, اس میں بھی بڑا ہی لطف آیا. اللہ تعالیٰ اپنے فضل, اپنے کرم اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے نالائن پاک کے صدقے سے ہم سب کو اسی محبت میں غرق رکھے, ہمارا لمحہ لمحہ اسی انداز سے بسر ہو کہ ہم اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں ڈوب کر آگے سے آگے بڑھے. یقینی طور پہ ہم سب کو بے پناہ کام کی ضرورت ہے, اس وقت کی ضرورت یہی ہے, کیونکہ جو قرب قیامت ہے فتنے عروج پر ہیں. بالکل, اس لیے بے شک کوشش یہ کریں کہ باب کتنی خوشی ہو رہی تھی جب ابھی واجد صاحب بتا رہے تھے کہ ہر جمعے کو ہم اکٹھے ہوتے ہیں, ہر سوموار کو ہم اکٹھے ہوتے ہیں. اکٹھے رہنے میں اللہ تعالیٰ کی بڑی رحمت ہے, پناہ فضل ہے, پناہ احسان ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی تو عرفہ والا تعلیمات ہمیں لے کے اسی طرف جاتی ہیں کہ ہم ایک دوسرے کا خیال رکھیں, ایک دوسرے کے ساتھ اچھا گمان رکھیں, ایک دوسرے کے ساتھ مل کے چلیں. اب جیسے دیکھیں نا, وہ جو برمنگھم کی محفل تھی, ساری دنیا میں اس کے چرچے ہو رہے ہیں, ماشاء اللہ اسے رہی ہے. واہ, ٹیم ورک تھا یہ, آپ سب کی محنت تھی. اب جدھر بھی چرچے ہو رہے ہیں, جہاں بھی ذکر ہو رہا ہے, وہ امریکہ ہو, آسٹریلیا ہو, مڈل ایسٹ ہو, فار ایسٹ ہو, ایشیا ہو, ہر جگہ پر اس دن اس محفل میں جو لوگ تھے الحمدللہ
بڑی خوبصورتی سے اکٹھے تھے, حال بھرا ہوا تھا اللہ, لیکن ایک ایک مقام پر, کئی کئی جگہ پر پاکستان میں تو کئی مقامات پر دوستوں نے اجتماعی صورت میں اکٹھے بیٹھ کر اسکرینیں لگا کر دیکھ رہے تھے. تو اس کو اگر اس انداز سے دیکھیں تو وہ ملینز کے حساب سے لوگ اس محفل کو دیکھ رہے ہیں. ہر ایک کے دل میں یہ کیا خیال تھا, کیا خیال تھا کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ, لوگ ایک دوسرے کو فون کر رہے تھے, ایک دوسرے کو کہہ رہے تھے کہ دیکھو محفل ہو رہی ہے, سبحان اللہ, اسے اپنی محفل سمجھ رہا تھا. جیسے آپ سب نے مل کر اس محفل کو اپنی محفل سمجھا اور سجایا, اسی طرح جو کسی دنیا کی کسی گوشے میں بھی بیٹھا ہوا دیکھ رہا تھا وہ یہ کہہ رہا تھا کہ یہ میری اپنی محفل, سبحان اللہ. ایک تو یہ ہے کہ جو آپ کے طریقت فیملی ہے اس سے ہٹ کر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرنے والی جتنی مخلوق تھی وہ اسے دیکھ کے خوش ہو رہی تھی, اور کیوں نہ خوش ہو وہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی محفل میلاد پا رہا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, ماشاء اللہ. رسول برکت کے لیے صرف ایک حدیث مبارک آپ کے آگے رکھ کے سبحان اللہ اپنی بات کو سمیٹ لوں گا کہ مل کے راہ کریں, کسی جگہ تھوڑے سے بھی ڈفرینسز دیکھیں کوشش کریں کہ ان کو ختم کرنے کی کوشش کریں, کبھی انہیں بھڑکائیں نہیں کسی صورت میں نہیں, کیونکہ وہ شیطان کا کام ہے. ماشاء اللہ رحمانی کام یہ ہے کہ جدھر بھی تھوڑا سا دور ہوتے ہوئے دیکھیں, وہ آپ کے کوئی عزیز و اقارب ہوں, وہ آپ کے کوئی پڑوسی ہوں, کوئی بھی ہو, ماشاء اللہ, اگر آپ نے اسے سمجھ لیا تو یقین رکھیں کہ آپ نے اپنے دین کی روح کو پایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیں کچھ بھی حاصل کرنے کے لیے قربانی دینی پڑتی ہے, ماشاء اللہ. انسان میں میں کوٹ کوٹ کے بھری ہوئی ہوتی ہے, شیطان اس اندر میں پیدا کرتا ہے کہ بھائی میں کیوں یہ کروں, حالانکہ آپ کو آپ کے اندر سے یہ جواب آنی چاہیے کہ نہیں مجھے یہ کرنا ہے, میں یہ کریڈٹ لوں, ماشاءاللہ, میں اپنے رب کو راضی کر لوں اس سے پہلے کہ وہ میرے سے آگے بڑھ جائے, میں اس پہل کر کے اپنے رب کی رضا حاصل کر لوں, خوشنودی حاصل کر لوں, سبحان اللہ. اس میں آپ اگر اس کو پریکٹیکلی اپنائیں گے نا تو آپ کو ایک لطف آئے گا, مزہ آئے گا, سبحان اللہ. اس میں بہت, کیونکہ دین کی جتنے بھی تعلیمات ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے بھی فرمودات ہیں, ان میں ہمارے لیے بھلائی, سبحان اللہ, ہمارے لیے بہتری ہے, سبحان اللہ. زمین کے اوپر بھی ہمیں بہت اس کے ذریعے سے سکون ملے گا, آگے بھی ہمارے لیے رحمتیں ہی رحمتیں ہیں, کرم ہی کرم ہے. تو پہل کیا کیجئے, سبحان اللہ, سلام میں پہل کیجئے. آپ علیہ الصلاۃ والسلام, آپ ہمیشہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین, کئی بار ہمارے ذہن میں یہ آتا ہے کہ بھائی میں بڑا ہوں, یہ چھوٹا ہے, کبھی عمر کی بات آتی ہے, کبھی رتبے کی بات آتی ہے. امام صاحب سے کہیں گے یہ میرا مقتدی ہے, پیر صاحب سوچیں گے یہ میرا مرید ہے. اب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے تو بڑا کائنات اللہ, سب سے اللہ تعالیٰ نے جن کو سب سے اپنے بعد بڑا بنایا ہوا ہے. حدیث مبارکہ دیکھیے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں پہنچتے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سب سے پہلے سلام فرماتے ہیں. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین فرماتے ہیں کہ ہماری ہمیشہ یہ خواہش رہتی ہے کہ کبھی ایسا موقع آ جائے کہ ہم پہلے سلام کر دیں, لیکن وہ کہتے ہیں یہ ہماری خواہش ہی رہی. واہ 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 واہ, یہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یہ جو سامنے لکھا ہوا بھی ہے نا, آپ کی اتباع اختیار کیجیے, آپ کے ساتھ محبت اتباع کی طرف لے کے جائے, کہیں سے گزرتے چلتے پھرتے, ماشاء اللہ, جہاں سے بھی گزر رہے ہو اسمائلنگ فیس کے ساتھ, کسی کو بھی دیکھیں ہنس کے دیکھیں, مسکرا کے دیکھیں, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن کا چہرہ جو ہے نا وہ بشاشت کی نشانی ہے. ماشاء اللہ, ایک تو اچھی فیلنگ ہوتی ہے, آپ اگر اچھا ذہن رکھ کے ہر وقت چہرے پہ مسکراہٹ رکھیں گے, ایک تو آپ کو اچھی فیلنگ بھی ہوگی, اور دوسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ فرماتے ہیں جب بھی جہاں بھی تم کسی کو مسکرا کے دیکھو گے میرا رب تمہاری طرف سے اسے صدقہ لکھ دے. آپ کو پتہ صدقے سے پریشانی دور ہو جاتی ہے, صدقے سے مصیبتیں پرے چلی جاتی ہیں. صدقہ بڑی زبردست چیز ہے, یہ جو میں جو بات کر رہا ہوں نا, ان میں ہمارے لیے بہتری ہے, بھلائی ہے. سلام پہلے کرنے میں والے کے لیے زیادہ فضیلت ہے, اس کے لیے
زیادہ انعامات ہیں، جواب دینے والے کے لیے بھی ہیں لیکن پہل کرنے والے کے لیے زیادہ ہے سب کچھ. سبحان اللہ. اسی طرح مسکرا کے دیکھنے میں اللہ کی رحمتیں. جو حدیث پاک آپ احباب کے آگے رکھنے چلا تھا، جتنی باتیں کی ہیں سب حدیث مبارک گیا تھا کہ ہمیں کس طرح سے رہنا چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک بار اپنے غلاموں کو فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایک ایسا عمل بتاؤں کہ جو کوئی انڈا، یہ میں تشریح بیان کر رہا ہوں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے سیدھا سیدھا فرمایا، میں اسی طرف کوئی بات کروں. سبحان اللہ. بات اس لیے لے جانا چاہتا تھا کہ ہر صدقے کے ذریعے سے بندے سے مصیبتیں ٹلتی ہیں. سبحان اللہ. لیکن ادھر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بالکل اوپر جا کے نا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کرم فرمایا اپنے غلاموں کے اوپر. سبحان اللہ. کہ میں تمہیں ایک ایسا عمل بتاؤں کہ جو سرخ اونٹوں کی قطار، سبحان اللہ، اونٹوں کے ریوڑ کو صدقہ کرنے سے بہتر ہو اللہ تعالیٰ کی نظر. ماشاءاللہ. صدقہ کو پتہ ہے نا، آپ کہیں بھی جائیں گے کسی شیخ سے پوچھیں گے، کسی پریشانی میں ہے، کسی مصیبت میں ہے، کوئی بیماری ہے، تو مشائخ عظام، علماء کرام یا بزرگ آپ کو کہیں گے بھائی صدقہ دے دے. ماشاء اللہ. تو صدقہ دے گا تیری یہ بلا اللہ تعالیٰ ٹال دے گا، کیونکہ یہ بڑے واضح طور پہ ہے کہ صدقہ بڑی بڑی بلاؤں کو ٹال دے. سبحان اللہ. جو آپ کے طرف آ رہے ہوتے ہیں نا، آپ کے اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. مسکراتا چہرہ صدقہ، اسے سمجھنے کی ضرورت ہے، بہت زیادہ سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ نے فرمایا کہ میں تمہیں ایک ایسا عمل بتاؤں کہ جو سرخ اونٹوں کے ریور کو صدقہ کرنے سے زیادہ میرے رب کے نزدیک بہتر ہو، زیادہ رب راضی ہوتا ہو، ریاضت زیادہ تمہاری پریشانیاں دور ہو جائیں، مشکلات سے نکل جاؤ، مصیبتوں سے نکل جاؤ. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارا دعا فرما، آپ پہ قربان، کرم فرمائیے، احسان فرمائیے، ہمیں بتائیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کسی جگہ دیکھو نا کہ دو بندوں میں آپس میں رنجش ہے، وہ ایک دوسرے سے ناراض ہیں، وہ ایک دوسرے سے دور جا رہے ہیں، تم ان دونوں میں صلح کرا دو. سبحان اللہ. ان دونوں کو آپس میں اکٹھا کر دو. سبحان اللہ. ان دونوں کی آپس میں دوستی کرا دو. سبحان. ان کی غلط فہمیاں دور کرا دو. سبحان. ان کو آپس میں ایک کر دو. میرا رب تمہیں سرخ اونٹوں کے ریور سے کے صدقہ کرنے سے زیادہ کرم سے نوازے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ایسا ہوگا جیسا تم نے اس کے حضور سرخ اونٹوں کا ریور صدقہ کر ڈالا. تو ان کی ہمیں پریکٹسنگ مسلم ہونا چاہیے، ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے. ہمارا دین ہمیں دیتا کیا ہے، ہمارا دین ہمیں بناتا کیا ہے، ہمارا دین ہمیں کس طرح سے دیکھنا چاہتے ہیں. اور پریکٹیکلی اگر آپ اس کو شروع کر دیں نا، اسے کرنا، اس میں بڑے فضل، بڑا ہی بہت فضل ہے. کنٹریبیوٹ کریں، معاشرے میں کنٹریبیوٹ کریں، اپنی فیملی میں کنٹریبیوٹ کریں. آپ کی کنٹریبیوشن بہت زیادہ ضروری ہے. آپ دنیا میں آئے ہیں، چلے جانا ہے، جب آپ جائیں تو آپ اس دنیا میں کچھ نہ کچھ کنٹریبیوٹ کرتے ہیں. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. جیسا کہ اکثر میں نے بیان کیا ہے کہ جب وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے علاؤ روشن کیا گیا تھا نا، آگ بھڑک رہی تھی، ایک لیزٹ تھی جب کے لیے وہ صرف پھونکے مار رہی تھی، ایک ٹائنی لٹل برڈ، وہ پانی کا قطرہ پتہ نہیں کہاں سے ڈھونڈتے رہتا تھا، اس آگ کے اوپر پھینکتا تھا، وہ پانی زمین کے اوپر نہیں آتا تھا، آگ اسے سکھا ڈالتی تھی، اسے اچھا نہیں لگا لیزٹ کو یہ. اس نے اسے کہا کہ تو نے اپنی چونچ دیکھی ہے، قطرہ دیکھا ہے جو ادھر پہنچتا ہی نہیں. سبحان اللہ. اور تو اس شبدوں اس زور و شور سے لگا ہوا ہے، پتہ نہیں کہاں سے لاتا ہے ڈالتا ہے. پرندے کا جو جواب تھا اس میں بہت بڑا لیسن ہے، بہت بڑا لیسن ہے. اللہ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے، فکر آخرت عطا فرمائے. پرندے کا جو جواب تھا وہ یہ تھا کہ مجھے علم ہے
کہ میرے اس قطرے کی کوئی حقت نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ مجھے یہ بھی پتا ہے کہ تیری پھوک کی بھی کوئی حقت نہیں ہے. بہت بڑا لو ہے, نہ تیری پھوک سے یہ زیادہ بھڑک سکے گا نہ میرے قطرے سے یہ بجھ سکے گا. لیکن کل اللہ کے حضور اللہ پیش ہوگا. سبحان اللہ, تو آگ لگانے والوں میں سے میں آگ بجھانے والا.